آج پورے پاکستان کے لیے اور خصوصاً تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ آج تحریک لبیک یا رسول اللہ کے قائم مقام امیر ڈاکٹر محمد شفیع امینی کے جو تین ایم پی او کے آرڈرس تھے وہ منسوخ ہو گئے ہیں اور ان کے باعث رہائی کے اقدامات جاری کر دیے گئے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے قومی اسمبلی کا رکن ثناء اللہ قادری صاحب اس کی بھی رہائی کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. تمام کارروائی کیونکہ قانونی انداز میں مکمل کی گئی ہے, کسی قسم کا کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا گیا ہے جس سے کسی بھی طریقے سے تحریک یا کسی چیز کو نقصان پہنچائی گئی ہو. میں تحریک لبیک پاکستان کے تمام ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ڈاکٹر پروفیسر محمد شفیق امینی اور ڈاکٹر مولانا ثناء اللہ کی یہ جو قربانی انہوں نے اس عظیم نیشن کے لیے دی ہے انشاءاللہ یہ آئندہ کے لیے پورے ملک کے لیے اور خصوصاً پورے دنیا کے لیے اور خصوصاً پاکستان کے لیے انشاءاللہ کامیابی کے بحث ہوں گے. ہم توقع رکھتے ہیں کہ جس طرح یہ قانونی عمل پورا ہو گیا اسی طرح جو مرکزی قائدین ہیں ان کی بھی رہائی انشاءاللہ بہت جلد عمل میں لائی جائے گی. اور ہماری کوشش ہے جو ہمارے سیکرٹری اطلاعات ہیں جو میرے ساتھ کھڑے ہیں انہوں نے درخواست بھی کی ہے کہ لاہور میں بھی ہم کچھ رول ادا کریں. انشاءاللہ اس بارے میں بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ جو مرکزی قائدین ہیں ان کے لیے بھی ہم ان کی رہائی کے لیے اور ان کی قانونی معاونت کے لیے ہم انشاءاللہ لاہور میں بھی جائیں گے. میرے ساتھ اپنا کردار ادا کریں گے اور میرے ساتھ میرا بھائی میرا دوست اور انتہائی مخلص ساتھی فرحان ایڈوکیٹ نے بھی اس میں بھرپور کردار ادا کیا. ہم ان کو بھی اس بھرپور کردار پر ان کے حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور ان کا بھرپور شکریہ ادا کرتے ہیں.